حسب روایت ہم ہر راگ کی مشہور کمپوزیشنز کچھ نہ کچھ جو لیجنڈری کمپوزرز نے کام کیا ہے وہ ہم اپنے پروگرامز میں پیش کرتے رہتے ہیں اور فریحہ اس میں میجر کنٹریبیوٹر ہوتی ہیں تو آج بھی ہم فریحہ سے درخواست کریں گے کہ وہ کچھ ایسا کام جو پاکستان کی تاریخ میں اس راگ کی نسبت سے ہوا ہے اس کو ہمارے سامنے پیش کریں بالکل آئی ڈ لو ٹو کیونکہ جب بھیروی کا تذکرہ ہوا اور میں نے ریشما جی کا ایک بہت ہی حسین گانا خیر ریشما جی ایک ایسی لیجنڈری آرٹسٹ ہیں جو کبھی زندگی میں واپس ہمیں ادروائز نہیں مل سکتی کیونکہ ریشما کی جو آواز تھی وہ کبھی پیدا نہیں ہوگی جسٹ اے ٹریبیوٹ ٹو ریشما جی اور وزیر صاحب کا ایک گانا ہے سیونی میرے دل دا جانی مجھے اس گانے سے بھی محبت ہے ظاہر ہے تھوڑا بہت مکس اینڈ میچ راگ میں ضرور ہوتا ہے مگر اس سے میرا خیال ہے کہ کوئی فرق نہیں پڑتا سو لیٹس جسٹ آئی لو ٹو مینو چلے کہ کسی دل آنکھیں لگ کے کسی دل آنکھیں لگ کے کسی دل آنکھیں لگ کے کسی دل میرا خون نہ نچوڑ وطن نوڑی کتھے نین نہ جوڑی کتھے نین نہ جوڑی کتھے نین نہ جوڑی کتھے نین نہ جوڑی میرا مان نہ توڑی میرا مان نہ توڑی تین وطن نوڑی کتھے نین نہ جوڑی
खूबसूरत।